نظر آ رہا ہے جشن سیدہ کائنات ہے. ہاتھ اٹھا کے وہ بندہ سبحان اللہ بولے جو ادب کو ملحوظ خاطر رکھ کے بیٹھا ہے, بڑی محبت سے بیٹھا ہے, جس کا عقیدہ ہے کہ بی بی پاک کے ذکر کا صدقہ اللہ مجھے مدینہ منورہ کا مسافر بنائے گا. دایاں ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ کی آواز آنی چاہیے. پھر بولیے, کم ہے یہ شہر لاہور ہے, یہ شہر لاہور ہے. ذرا ہاتھ بلند کر کے سبحان اللہ کی آواز آنی چاہیے. نور بھائی, شازیب بھائی, نعمان بھائی, آپ کی پوری ٹیم, یہ حجبری برادران کی شادی کے قدموں پہ ہاتھ رکھتے ہوئے, بس ایک نیٹ پہ ایک شعر چل رہا تھا, اس نے مجھے تڑپا کے رکھ دیا. پھر میں نے مختلف شعرا حضرات سے رابطہ کیا, اس کے 45 اشعار مجھے ملے, تین میں آپ کے حوالے کرتا ہوں, نور بھائی کے مائک حوالے کرتا ہوں. جو مجھے ملا تھا نا نیٹ پہ, وہ اتنا سا تھا کہ روز خوابوں میں کربلا سے ہو کے آتا ہوں, میں علی والا ہوں اور کدھر جاؤں گا. جاگ رہے ہو پائی جی, جاگ رہے ہو لاہور والے ہو, جاگ رہے ہو, جاگ رہے ہو, جاگ رہے ہو, جاگ رہے ہو. میری آج پوری ٹیم تو ساتھ نہیں آئی, پھر کبھی ملاقات ہو گئی تو پھر انشاءاللہ آپ سے وعدہ رہا, آپ سے ذوق لے لوں گا. لیکن میں نے کہا کہ نیٹ پر صرف اتنا سا مجھے ایک شعر ملا, پھر میری نیندر مجھے پھر نہ آئی. کتنے دن میں اس کی تلاش میں رہا, میں نے کئی بار اس کو بولا ڈھٹولا, مجھے کلام مکمل نہ مل سکا. پھر میں نے بڑی کاوش کی, بڑی کوشش کی, چند اشعار مجھے نصیب ہوئے. تین شعر آپ کے حوالے کرتا ہوں, ہاتھ نیچے نہ رکھنا. پہلا جملہ کیا تھا, روز خوابوں میں, پڑھیے گا بیٹھیے, روز خوابوں میں کربلا سے ہو تو جشن سیدہ زہرا میں آیا ہے. ہاتھ نیچے نہیں رکھے گا, ہاتھ بلند کر کے بولے گا, روز خوابوں میں کربلا سے ہو کے آتا ہوں, میں علی والا ہوں اور کدھر جاؤں گا. علی والا علی والا بولے گا, علی والا, علی والا کا ہاتھ ہوا میں ہوگا, علی والا, علی والا بولے گا. روز خوابوں میں کربلا سے ہو آپ کی نظر ہے, آپ نے ہاتھ باندھ کر کہا تھا میں شیر دے رہا ہوں. لاہور والوں, اب میں منت نہیں کروں گا, تن کی آواز آنی چاہیے, کیونکہ تھرمامیٹر سے تاپ چیک کیا جاتا ہے, ذکر علی سے باپ چیک کیا جاتا ہے. میں دوبارہ دے رہا ہوں, میں کیا کہہ رہا ہوں, کدھر جاؤں گا. شاہ جی, میں میری طرف آپ کی توجہ ہے, میری طرف توجہ آپ کی ہے. میں نے کہا کہ تھرمامیٹر سے تاپ چیک کیا جاتا ہے, جس کو اردو میں بخار کہتے ہو, پنجابی چندرے تاپ چڑھ گیا ہے. ارے تھرمامیٹر سے تاپ چیک کیا جاتا ہے, ذکر علی سے باپ چیک کیا جاتا ہے. اگلے جملے پہ میری سانسوں پہ ہے پہرا میرے حیدر کا, میری سانسوں پہ ہے پہرا میرے حیدر کا, دل سے حیدر کو نکالو گے تو پر جاؤں گا, میں علی والا ہوں اور کدھر جاؤں گا. جشن سیدہ کائنات میں آنے والوں, کنجوس بندے کا کام نہیں ذکر علی پہ ہاتھ اٹھانا, جس کا شجرہ پاک ہوتا ہے وہی بولتا ہے. کیا کہتا ہے, توجہ رکھنا, میری سانسوں پہ, میری سانسوں پہ, میری سانسوں پہ پہرا میرے حیدر کا, دل کو حیدر سے نکالو گے تو میں مر جاؤں گا, میں علی والا ہوں اور کدھر جاؤں گا. عثمان جی پھر کبھی آئے تو بات ہوگی, لیکن جملہ سننا ہے, منکرو فکر کرو تم سبھی اپنی اپنی, منکرو فکر کرو تم سبھی اپنی اپنی, میں تو پل سے ناد علی پڑھ کے
گزر جاؤں گا میں علی والا ہوں اور کدھر جاؤں گا ہر والے پڑھو میرا سلام جڑا داتا نی ہجویری دا لنگر کھاندا ہے اونوں یاد ہونا چاہیدا ہے روزانہ داتا دربار پر جب جاؤ لوگ پوچھیں اے سویرے بھی آنے شامی بھی آنے اونوں آکھی علی والا ہوں اور کدھر جاؤں گا لاہور میں کیا منظر ہے انہیں کہ آ جاؤ لیکن جب میں گھر سے نکلا ہلکی ہلکی بارش تھی میں نے پوچھا بادشاہوں سے بادلوں سے کدھر جا رہے ہو انہوں نے کہا چوپے علی والا ہوں اور کدھر جاؤں گا علی والا ہوں اور کدھر جاؤں گا علی ہاں ہاں برستے بادلوں نے کہا حسین تیری عطا کا چشمہ مرشد سگی تھا بابا جی عثمان صاحب زین بھائی پوری ٹھیک یہ میرے دیوانے اکثر محفل میں نظر آتے ہیں میں نے آج تک انہوں نے بتایا ہمارا نام کیا ہم نے بھی نہیں پوچھا آپ کا نام کیا لیکن جب یہ دادیوں دیتے ہیں نا دل سے ایک دعا اٹھتی ہے میں ہیڈ قادر آباد سٹی جا رہا تھا بھائی بھی وہاں پہ موجود تھے جب میں نے سیال انٹرچینج سے گاڑی اتاری تو آگے ناکہ لگا ہوا تھا یہ پچھلے سال سپٹمبر کی بات ہے تو میں نے گاڑی روکی پولیس والے بڑے کھڑے تھے تو مجھے کہا لائن میں لگاؤ میں نے کہی خیریت ہے میں نے کہا جی ڈکیتی بہت بڑی ہو گئی خدا کی قسم دور سے ڈی ایس پی نے دیکھا میں نے تھوڑا سا شیشہ کھولا میں نے کہا جان دے ہوئے علی والا میں چھال مار کے نکلیا باہر پنجابی بندہ فیصلہ آبادیاں گل پیڑ دی کر دادیاں توجہ رکھا میں چھال مار کے میں نکلیا میں کہا جی میرا تانوں سلوٹ ہے میں کہا جلدی نہیں میں کہا جلدی بڑی ہے میں کہا لین کی آگے باہر کیوں نکلے ہیں میں کہا یہ تے ناکے تے تسی آکھے علی والا ہے اگلا ناکہ تے ہے ہی مولا علی دا میں علی والا ہوں ہاتھ اٹھا کے میں علی والا ہوں اور کدھر جاؤں گا آخری شعر کلام لمبا ہے پھر کبھی پڑھیں گے عثمان صاحب ٹائٹل آپ نے رکھا ہے میرے قریب آ جائے یہ شعر آپ کے لیے ہے یہ شعر آپ بس کھڑے رہے مجھے اور کوئی نہیں اللہ کی قسم بس میرا شعر سننا ہے کیونکہ تم نے ٹائٹل لکھا ہے جی ہاں منکرو فکر کرو تم سبھی اپنی اشارہ ہی کافی ہوتا ہے بہت نازک دور ہے گل کرانگے تو ریکارڈنگ ہو جائے گی تو ڈر کسی کا بھی نہیں لیکن جملہ یاد رکھنا ہاں من کرو فکر کرو تم سبھی اپنی میں تو پل سے ناد علی پڑھ کے گزر جاؤں گا میں علی والا ہوں اور کدھر جاؤں گا زین کون سا ہے زین کہاں ہے زین بیٹا کھڑا ہو جا یہ دونوں بھائی ان کی پوری ٹیم شاہ جی صغیر صاحب نور بھائی گاڑی صاحب تسی جی سارے اے شیر سننا میں ہوں نومان نبی زادی کے در کا کنکر چھوٹا سا کنکر ہوتا ہے میں ہوں نومان نبی زادی کے در کا کنکر اے ٹھوکرے مارو گے اور نکھر جاؤں گا میں علی والا ہوں اور کدھر جاؤں گا علی والا ہوں اس کو یوں پڑھنا چاہتا ہوں میں ہوں نومان سیدہ زہرا کا جشن منایا ہے میرے عثمان بھائی نے زین بھائی نے صدارت سید اکبر علی شاہ کی منصورہ شریف والو ہاتھ نہیں چل رکھنا داتا کے ٹکڑے کھانے والوں میں ہوں نومان نبی زادی کے در کا کنکر ٹھوکرے مارو گے اور نکھر جاؤں گا بلکہ یوں کہوں گا علی والا ہوں اور کدھر جاؤں گا علی والا ہوں اور کدھر
ہوں نعمان نبی ذاتی کے در کا کنکر، میں ہوں نعمان نبی ذاتی کے در کا کنکر، ٹھوکرے مارو گے اور نکھر جاؤں گا اور نکھر جاؤں گا، اور جدھر بھی جاؤں گا یہی کہوں گا میں علی والا ہوں اور کدھر جاؤں گا۔ سامعین گرامی، اس کے پانچ اشعار مدینہ منورہ میں لکھے گئے ہیں اور سیدہ پاک کی چوکھٹ پہ بیٹھ کے لکھے گئے ہیں، لیکن انشاءاللہ کیونکہ نہیں انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی اور میری اس نوکری کو جو پہلے ہی قبول ہے، ہاں ہاں یہ بات مت کہے کرو، اللہ سنا محفل قبول فرما، قبول پہلے ہوتی ہے بندے باچا کے بیٹھ لینے آئے، ہاں ہاں قبول پہلے ہوتی ہے بابا، کس جگہ پہ کس نے بیٹھنا ہے، کس جگہ پہ کس نے بیٹھنا ہے، آپ کسی محفل میں چلے جائیں نا، اور شادی شدی کی محفل میں یا کسی سیاسی محفل میں کرسیاں تے ناغ لکھے ہوندا ہے، اے وہ دی کرسی، وہ دی کرسی، وہ دی کرسی، ارے بھائی جی اگر دنیا داراں دے کتے کرسیاں تے بندیاں دے نام لکھ کے بٹھائے جاندے نے، یہاں پر بھی نام لکھا ہوتا ہے، ایتھے کنے بہنا ہے، اوتھے کنے بہنا ہے، اوتھے کنے بہنا ہے، اوتھے کنے بہنا ہے، جدوں بھی محفل چاہو لوکی پوچھے کتنے چلے ہو، انہوں نے کہا میں علی والا ہوں اور کدھر جاؤں گا، اور کدھر جاؤں گا، اور کدھر جاؤں گا۔ سامعین گرامی، معزز حاضری، سامعین، پردہ نشین، میری مائیں، بہنیں، بیٹیاں، اور خوبصورت اجتماع فرد اول سے فرد آخر تک، آپ کے مقدر، آپ کا خوبصورت یہ بیٹھنا، آپ کو سلام عقیدت۔